بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 23ویں نشست ہے اور سورة التحریم کی آخری نشست ہے بإذن الله تعالى. اس نشست میں سورة التحریم کی آخری یعنی 12ویں آیت کریمہ یہ تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْسَنَتْ فَرَجَهَا فَنَفَقْنَا فِيهِ مِنْ رُوحِنَا وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا وَكُتُبِهِ وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے مریم بنت عمران کا ذکر فرمایا، اس لیے کہ یہ بھی ایسی قوم کے درمیان تھیں جو قوم کے بدبخت تھیں، اور جو قوم کے حق سے دور تھی، جو قوم کے اللہ کی نافرمان تھی، اس کے باوجود بھی یہ کس قدر پاک باز، کس قدر عفیفہ، اور کس قدر اپنے ایمان اور اپنے اخلاق اور اپنی عزت و آبرو کے تحفظ کرنے والی تھی. اس میں ایک بہترین نمونہ ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ حالات خراب ہیں، فتنے کا دور ہے، یقیناً تبھی وہ امتیاز نظر آتا ہے، تبھی وہ خوبی نظر آتی ہے کہ ایسے معاشرے میں بھی کس قدر مطلب عفیف ہوں گے، کس قدر عفیفہ ہوں گے. یہ بڑی اہم بات ہوتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مریم بنت عمران سے متعلق یہ بات بیان فرمائی کہ مریم ابنت عمران، یہ جو خاتون ہیں مریم، حالانکہ قرآن مجید میں کئی خواتین کے ذکر ہیں، آپ علیہ السلام کے ازواج مطہرات کا بھی ذکر ہے، پچھلے زمانے کی جو نیک اور صالح باکمال خواتین تھیں ان کا بھی ذکر ہے. تفسیری معلومات ہم میں جب لیتے ہیں تو سبب نزول کے طور پر کتنی خواتین کے نام ملتے ہیں اس میں، قد سمع اللہ قول اللتی تجادلک فی زوجها. میں نے ایک مثال دی آپ کو، ایسی کتنی مثالیں چاہیے. لیکن مریم بنت عمران کو یہ سعادت حاصل ہے کہ پورے قرآن مجید میں صرف انہی کا نام ملتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن اہل علم نے اس کی ایک وجہ یہ بھی بتائی ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کا نام ذکر کر کے ان کی عبدیت، ان کی بندگی، اور جو ہے یعنی ان کی جو عبدیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کس قدر بندگی اختیار کی تھیں، کس قدر قانتین میں سے تھیں، مطیعین میں سے تھیں، فرما بردار میں سے تھیں، یہ بارہا نام لے کر کے اس لیے ذکر کیا گیا تاکہ نصارہ کا جو باطل عقیدہ ہے کہ وہ ان کو الوہیت کا درجہ دے رکھے تھے، یا جو ہے ایک ثلث ہی صحیح ان کو جو حصہ دے رکھے تھے، اس کے ابطال کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو باطل قرار دینے کے لیے بارہا ان کا نام لیا، اور ان کو ایک امت اللہ کے طور پر کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بندی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام کی اس کے فرامین کی پابندی کرنے والی ہیں، تو اللہ رب العالمین نے ان کا نام اس نقطۂ نظر سے بارہا لیا. واللہ اعلم، یہ اہل علم کی ایک رائے ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا، ومریم ابنت عمران التي احسنت فرجها، التي احسنت فرجها، احسنت یعنی احسان سے، یعنی جعل الشيء حسینا، یعنی انہوں نے اپنی عزت و آبرو کی اتنی حفاظت کی، اتنی حفاظت کی، گویا کہ ایک حصن، گویا کہ ایک قلعہ جو ہوتا ہے، قلعہ میں آدمی بند کر لیتا ہے اپنے آپ کو تاکہ دشمن کے ہر طرح کے حملے سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہر طرح سے محفوظ ہو جاتا ہے. دشمن ہتھیار ڈال دیتا ہے، ناکام ہو کے واپس چلا جاتا ہے، صرف بند کر لینے کی وجہ سے، قلعے میں بند ہو جانے کی وجہ سے. تو گویا کہ یہ محسنہ تھی، یعنی کسی کو اپنے قریب آنے نہیں دی، اس قدر پاک باز عفیفہ تھی. سبحان اللہ العظیم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ قاعدہ ہے کہ الجزاء من جنس العمل، انہوں نے اپنی عزت کی جو حفاظت فرمائی، حالانکہ ان کی قوم نے ان کے بارے میں کیا کہا تھا، قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا، یعنی سورہ مریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان کی قوم کے لوگوں نے ان پر کتنی تہمت لگائی، کس قدر غلط کہا ان کے بارے میں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جواب میں فرمایا کہ التی احسنت فرجہا، اللہ نے گواہی دے دی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی گواہی کے بعد پھر کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے.
قل اي شيء اكبر شهاده قل الله. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے حق میں گواہی دی. ام المومنین عائشہ کا بھی یہی معاملہ رضی اللہ عنہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 10 آیتیں نازل کر دی آپ کی برات سے متعلق اور وہ قیامت تک پڑھی جائیں گی وہ, اور اس کے ایک ایک حرف پر اجر ملے گا, اور ام المومنین عائشہ ہمیشہ یاد رہیں گی ان آیات پڑھتے وقت. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ التی احسنت فرجہا, یعنی کسی مرد کو گنجائش نہیں ہے کہ ان تک پہنچے, انہوں نے اس قدر اپنے آپ کے لیے جو ہے مطلب حد بندی رکھی تھی کہ جو کہ ان کے قریب نہ آئے. اور پھر اللہ رب العالمین نے آگے ان کے تعلق سے فرمایا کہ التی احسنت فرجہا فنفخنا فیہ من روحنا, کہ فیہ من روحنا سے مراد یہ ہے کہ روح سے مراد جبرائیل علیہ السلام ہیں. اللہ رب العالمین نے اسی آیت کریمہ کو یا اس آیت کریمہ کا جو معنی ہے سورہ مریم میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا سویا. روحنا سے مراد وہاں پر یہی ہے کہ ہماری روح سے مراد جبرائیل علیہ السلام ہیں. اللہ رب العالمین نے جبرائیل علیہ السلام کو روح قرآن مجید میں کئی مقامات پر بیان فرمایا ہے. سورۃ النحل میں بھی دیکھو آپ, قل نزلہ روح القدس من ربک انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں الروح کہا. تو جس طرح سے ناقۃ اللہ اونٹنی کی جو کہ اضافت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ہے, نسبت اللہ کی طرف ہے, تشریف کے لیے بس, اس کی عزت اس کے اکرام کے لیے, یہاں پر بھی یہی مقصود ہے. یعنی یہ اضافت اس طرح سے نہیں ہے کہ جو ہے جس طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا تبارک الذی بیدیہ, یعنی ید کی اضافت اللہ نے اپنی طرف کی, وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہاتھ ہے, لیکن یہ روح اللہ کی مخلوق ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خلق کیا ہے جبرائیل کو, تو یہ اضافت تشریف کے لیے اضافت ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ومریم ابنت عمران التی احسنت فرجہا فنفقنا فیہ من روحنا, یعنی ان کی فرج میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے جو پھونک ماری گئی ہے. تو نفخ کہتے ہیں پھونک مارنے کو, قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ نفخ جو ایک ہلکی پھونک کو کہتے ہیں. تو نفخ سے تعبیر اس لیے جو یہ لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ بتلانے کے لیے کہ ان میں جو حمل ٹھہرایا گیا ہے نہایت لطف اور رفق کے ذریعے سے بآسانی, کہ انہیں کسی طرح کی اذیت نہ ہو, کسی طرح کی تکلیف نہ ہو, کسی طرح کی پیچیدگی نہ ہو. تو واللہ اعلم انہوں نے جو اس لفظ کے ذریعے سے یہ بات کہی ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے مریم علیہ السلام سے متعلق ان کی تعریف بیان فرمائی کہ وصدقت بکلمات ربها وصدقت بکلمات ربها. کلمات اس سے مراد عیسیٰ علیہ السلام ہیں, یعنی وہ کلمۃ اللہ ہیں. عیسیٰ علیہ السلام کلمۃ اللہ ہیں. کلمۃ اللہ سے مراد یہی ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کے حق میں کن کہا فیکون, اور وہ ہو چکے ہیں. جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ کن اور وہ ہو گئے, وہ بالکل ویسے ہی ان کا بھی معاملہ ویسے ہی ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. یہ جو کن ہے کلمۃ کن وہی کلمہ ہے عیسیٰ علیہ السلام کے. اللہ رب العالمین نے ان کے حق میں جو ہے مطلب یعنی اپنی قدرت کا اظہار فرمایا اور ان کا وہ وجود ہوا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو فیصلہ تھا وصدقت بکلمات ربها, اللہ رب العالمین کی جو تقدیر تھی, اللہ رب العالمین کا جو فیصلہ تھا, اللہ رب العالمین کا جو امر تھا, اس کی تصدیق کی انہوں نے. وکتبہ, اور اللہ رب العالمین نے جو کتابیں نازل کی. بعض اہل علم نے جیسے قراۃ عاصم میں یہ بات آتی ہے کہ وکتابہ, کہ عیسیٰ علیہ السلام پر جو کتاب نازل کی گئی ہے انجیل, اس کی انہوں نے تصدیق کی. لیکن جو جمہور اہل علم کی جو قراءت ہے اس میں وکتبہ ہی ہے, اس لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام پر بھلے ہی انجیل نازل کی گئی ہے لیکن احکام مسائل کے اعتبار سے وہ تورات کے متبع تھے, تو یہ دونوں کتابیں اس کے اندر ہیں. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وصدقت بکلمات ربها وکتبه وکانت من القانتین, اور وہ قانتین میں سے تھیں یعنی مطیعین میں سے تھیں, فرما بردار لوگوں میں سے تھیں. چونکہ اس میں مرد حضرات بھی ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اغلب کا خیال رکھا, اور جو صیغہ ہے وہ جو ہے تذکیر کا ہے. وکانت من القانتات نے کہا رب العالمین نے, وکانت من القانتین یعنی جو بڑی تعداد میں مرد حضرات جو انبیاء ہیں, صلحاء ہیں, صحابہ ہیں, ان میں ان کو اغلب رکھا گیا, اور یہ بھی اسی صف کی ہیں, تو پھر ان کا بھی اس میں ذکر کیا گیا ہے. اللہ جزائے خیر دے شیخ محمد ابن صالح ابن عثیمین کو رحمہ اللہ. انہوں نے کہا کہ یہ جو اللہ رب العالمین نے کہا کہ وصدقت بکلمات ربها,
ये जो सद्दकत वाली जो ताबीर है इसमें किसी भी मर्द या किसी भी औरत की यानी इल्म और अमल दोनों की गवाही दी जाती है, दोनों की गवाही। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में फरमाया सूरतुल माईदा में कि मल मसीह इब्न मरियम इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिही रसूल व उम्मुहु सिद्दीका। अल्लाह ने इन्हें सिद्दीका कहा। सिद्दीका उसको कहते हैं जिसके पास इल्म भी हो और अमल भी हो, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके इल्म और अमल दोनों से इनको मुत्तसिब बयान फरमाया। कहा कि वसद्दकत बिकलिमात रब्बिहा व कुतुबिही, यानी अल्लाह सुभान व तआला की कलिमा यानी ईसा अलैहिस्सलाम बहैसत नबी पर ईमान लाए और जो है यानी किताबों पर ईमान लेकर के आए, गोया कि इनके इल्म की दलील है ये, यानी इनके पास इतना इल्म था और अल्लाह की तकदीर पर रजामंदी थी कि अल्लाह ताला की किताबों पर ईमान लेकर के आए। वकानत मिनल क़ानितीन, और जो इल्म था उस पर अमल किया इन्होंने। वकानत मिनल क़ानितीन, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने यानी इनके इल्म इनके अमल की तारीफ भी बयान फरमाई है। एक हदीस मुबारक आती है सहीहैन की, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, सही बुखारी में किताबुल मनाक़िब और सही मुस्लिम में किताबुल फ़ज़ाइलिस सहाबा। अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कमुल मिनर रिजाल कसीरुन, मर्दों में तो कमाल दर्जे को पहुँचने वाले तो बड़ी तादाद में हैं। वलम यकमुल मिनल निसा इल्ला मरियम बिनते इमरान व आसिया इमरात फ़िरऔन, ऐसे अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व फ़ज़लु आयशा अला सायरि निसा का फ़ज़लु थरीद अला सायरि तआम, व फ़ज़लु आयशा अला निसा का फ़ज़लु थरीद अला सायरि तआम। ये हदीस मुत्तफ़क़ुन अलैह है। आप अलैहिस्सलाम ने यानी इनकी और आसिया की तारीफ़ बयान फरमाई है। रहा मसला जन्नत में यानी मरियम और आसिया अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल की ज़ौजियत में होंगी, इस जानिब जो अहादीस आती हैं हमने असा रब्बुहु इन तल्लका कुन्ना की आयत की तफसीर में ज़िक्र कर दिए हैं कि ऐसी कोई हदीस रसूलुल्लाह से साबित नहीं है, बसनद सही कोई हदीस साबित नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ, और ये सूरह तहरीम की आखिरी नशीस थी। अल्लाह सुभान व तआला इस सूरे की जो तफसीर हुई है, इससे कबल जो सूरत सबा और उससे कबल सूरत अलक की जो तफसीर हुई है, अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाए, अल्लाह ताला उसे हमारे लिए ज़खीरे आखिरत बनाए, और अल्लाह सुबहान व ताला हमारे लिए उसको वबाल जान बनने से महफूज रखे, और अल्लाह सुबहान व ताला हमें इस बात की तौफीक अता फ़रमाएँ कि कुरान का जो बकिया हिस्सा है अल्लाह ताला सेहत दे, इल्म दे और उम्र दे, और अल्लाह ताला की इताअत में अल्लाह ताला उम्र अता फ़रमाए, सेहत अता फ़रमाए, ताकि हम कुरान मजीद की तफसीर मुकम्मल कर सकें। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।